السلام علیکم، آپ دیکھ رہے ہیں آپ کا اپنا کولار ٹرونس چینل. آج کولار پہاڑ دامن حضرت عثمان شاہ ولی درگاہ پر کولار کے جی ڈی ایس لیڈر سی ایم آر سریناتھ صاحب کے گروپ نے وہاں پر حاضری دی اور حضرت عثمان شاہ ولی درگاہ پر فاتحہ خانی کی اور حضرت عثمان شاہ ولی دربار اور وہاں پر جو گوی حضرت عثمان شاہ ولی رحمۃ اللہ علیہ جو چھلا بیٹھے تھے وہ گوی کا نظارہ کیے. اور اس سے پہلے کہ ویڈیو میں آپ دیکھ چکے ہیں کہ سارے مچھلیوں کے ویپاروں نے مل کر اسی وقت وہاں پر دعوت بھی رکھی گئی تھی. تو آپ دیکھ رہے ہیں آپ کے اپنے اس کولار ٹونس چینل کی طرف سے کہ سی ایم آر سرینا صاحب نے کولار عثمان شاہ ولی دربار کے پاس جو گوی ہے وہاں پر بیٹھ کر فاتحہ خوانی کرتے ہوئے. سبحان ربي العظيم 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 سبحان